बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की रहमत, फजल, करम, शुक्र के साथ करते हैं जी आज की वीडियो का आगाज़। तो आज की वीडियो जो है ये कोई व्लॉगिंग के ऊपर नहीं है, बल्कि आप तमाम दोस्तों के कमेंट जो आपने कमेंट बॉक्स में किए, अपनी प्यार मोहब्बत का इज़हार किया है, तो उन तमाम आपके तमाम जो कमेंट है उनका जवाब दिया जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी एक गुजारिश है यार, वीडियो शुरू से आखिर तक लाजमी देखा करो। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी यूट्यूब फैमिली के मेंबर बन जाइए, और इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, दोस्तों से शेयर कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो नीचे कमेंट करके अपने ख्याल का लाजमी इज़हार करें। तो चलते हैं जी, टाइम ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, और चलते हैं जी, टाइम ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं आपने क्या क्या कमेंट किया है। आपके कमेंट का जवाब मैं लाजमी दूँगा। मलिक हुज़ैफ़ा कहते हैं जी, जियो अहमद। मुआविया अवान कहता है गुड, शुक्रिया। गोल्डर टीवी कहता है, गोल्डर टीवी वाला भाई कहता है बेस्ट, शुक्रिया भाई। दानिश कहता है नाइस। फैसल न्याज कहता है जी, क्या बात है सर जी, ज़बरदस्त वीडियो है। फैसल भाई बहुत बहुत शुक्रिया। दानिश कहता है गुड। गोल्डा ये नाम नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ गोल्डा लिखा हुआ है। तो ये कहते हैं वेरी गुड अहमद जी, थैंक्स भाई। आपका नाम तो मुझे नहीं पता, गोल्डा आपने लिखा हुआ है, जीमेल की आईडी बनाई हुई है, तो इसलिए मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी आपका नाम मुझे नहीं मालूम। तो बिशारत अमान कहता है वाह जी वाह, बहुत आला। बिशारत भाई बहुत बहुत शुक्रिया। अमीर जान अंसारी कहता है नवा। तो भाईजान बिल्कुल मैं न्यू हूँ यूट्यूब चैनल पे, तो ये आप दोस्तों का सपोर्ट है, आप दोस्तों का ये तमाम जो कमेंट में आपने लिखे है, ये आप दोस्तों की प्यार है, मोहब्बत है। मलिक हंजला कहता है ओ भाई, मलिक हंजला कहता है ओ भाई, इसका मतलब समझ नहीं आई मुझे आपकी बात। हो कोई आगे कोई लिखते तो समझ आती। चले थैंक्स आपने जो कुछ कहा। फिर जी मलिक हंजला कहते हैं जी जियो अहमद, चलो जी ठीक है, शुक्रिया। तो फैसल न्याज कहता है जी इंशाल्लाह अच्छा वक्त आएगा ज़रूर भाईजान, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद भाईजान। बिल्कुल पाकिस्तान में अच्छा वक्त भी आएगा इंशाल्लाह, क्योंकि तकलीफ़ें आना और इसमें मुश्किलात आना ये हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। मुश्किलात ज़िंदगी में हमेशा आती है, इंसान नाकाम होता है, इंसान गिरता है, फिर इंसान चलता है, फिर गिरता है, फिर चलता है। इंसान हमेशा ना कामयाबी की तरफ नहीं, कभी भी बंदा ये ना सोच के करे यार मैंने कामयाब नहीं होना, क्योंकि इंसान एक दफ़ा गिरता है उसके बाद आगे चलता है। इंसान कभी भी कामयाब डायरेक्ट नहीं होता, वो पहले नाकाम होता है फिर कामयाब होता है। हम जब नाकाम होते हैं फिर कामयाब होते हैं, इस तरह। अदील मुश्तबा कहता है जी भाई मेरे आप डेली व्लॉग बनाओ, अपने एरिया के बनाओ, अपने एरिया के बारे में बनाओ, उस पर व्यूज़ ज़्यादा आएंगे। ठीक है भाईजान, इंशाल्लाह ज़रूर आपकी ये जो ख्वाहिश है इसको पूरा किया जाएगा, और मेरी ये कोशिश है मैं अपने एरिया की भी बनाऊँ वीडियो बनाऊँ। आपकी ये जो बात की है बहुत ज़्यादा अच्छी है जी भाईजान। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा अपने एरिया की भी वीडियो बनाऊँगा, अपने एरिया की भी व्लॉग बनाऊँगा। ये आपकी प्यार है, आपकी मोहब्बत है। इंशाल्लाह मैं आपको सलाम पेश करता हूँ भाईजान, आपने इतना अच्छा कमेंट किया, आपकी ये प्यार है, मोहब्बत है, आप मेरी फैमिली के मेम्बर है। आपकी जो रिक्वेस्ट होगी, मेरी ये कोशिश होगी भाईजान, मैं जल्दी से जल्दी उसे पूरा करूँ। तो उसके अलावा और कमेंट किसका आता है जी? दानिश कहता है वाह, दानिश भाई शुक्रिया। दानिश फिर कहता है गुड लोग। दानिश भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छे कमेंट किए। टेक्निकल ज़ुबैर का कमेंट आया है जी नाइस वीडियो, शुक्रिया भाईजान। और उसके अलावा फैसल न्याज भाई फिर कहता है सर जी वीडियो बनाओ, नीचे पीड़े बाबे से लेकर ऊपर शहीदा बाबे के एरिया में, फिर उसे अपलोड करो। 15 से 20 मिनट की वीडियो हो, आराम से वीडियो बनानी है, और वीडियो में बताना है कि ये फैसल न्याज फ्राम सऊदीया वाले ने बोला है, गोल्डा गांव की वीडियो बनाओ के अपलोड करे, मेहरबानी। फैसल भाईजान बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कमेंट किया, आपने मेरी हौसला अफजाई की। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं, आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा है, आपकी जो रिक्वेस्ट होगी मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा जल्द से जल्द पूरी करें। तो फैसल भाई साहब ये जो नए भाई है उनको समझ नहीं आएगी, पीरा बाबा हमारे गाँव की एक ज़ियारत है, तो वो भाईजान कह रहे हैं वहाँ से स्टार्ट करो, और ऊपर हमारे गांव का जो आखिरी कोना है सीधा बाबा, वो एक हमारी गांव की ज़ियारत है, वहाँ तक जाओ, या इसके अलावा आप गोल्डा मोड़ तक जाओ। उन्होंने मुझे पर्सनल में मैसेज किए थे फेसबुक पे। तो भाईजान बिल्कुल आपकी ख्वाहिश जो है पूरी की जाएगी। मेरी ये कोशिश होगी जल्द से जल्द आपकी वीडियो बनाऊँ, तो इसके लिए मैं आपको
یہ ایک اور بات بتا دوں بھائی جان، جیسے ہی ڈرون آتا ہے تو میں انشاءاللہ آپ کی خواہش پہ پہلی ویڈیو اپلوڈ کروں گا، ٹھیک ہے فیصل بھائی؟ بہت بہت شکریہ۔ تو فیصل بھائی کا ایک اور کمنٹ آ گیا، جی کیا بات ہے سر جی، زبردست ویڈیو ہے۔ فیصل بھائی بہت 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 زیادہ شکریہ، آپ نے اتنے اچھے کمنٹ کیے، ہماری حوصلہ افزائی کی، شکریہ فیصل بھائی۔ تو گولڈا والا کہتا ہے جی یہ بھائی جان مجھے نام نہیں آتا، ناراض نہیں ہونا، تھینکس جی، تھینکس جی۔ اچھا بھائی جان ایک اور کمنٹ آیا ہے، یہ لکھتا ہے جی مبشر، او بھائی میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ ویڈیو ایسی بنائے کہ لوگوں کا دل جیت جائے۔ گاؤں میں بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس ٹیلنٹ موجود ہے مگر کسی کو پتہ نہیں ہے، جس میں سنگر یعنی ڈانس وغیرہ، فنی سپیس، فنی سانگ، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ اپنے چینل میں دکھا سکتے ہیں، تھینکس جی بھائی جان، میری کوشش انشاءاللہ ہوگی۔ مبشر علی صاحب یہ ان کا کمنٹ بھائی کا سکرین پہ آ رہا ہے، دیکھیں یہ گولڈا کے لوگوں کے لیے میرا ایک پیغام ہے، اور اس کے علاوہ فقیر آباد کے لیے جو میرے دوست سن رہے ہیں یار، ہمارے صرف یہ جو میں پیغام دے رہا ہوں گولڈا کے لوگوں کو دے رہا ہوں، جو سن رہے ہیں، ہمارے پاس ٹیلنٹ ہر بندے کے پاس ہے، لیکن ٹیلنٹ کوئی بندہ لاتا نہیں ہے، کوئی سامنے کرتا نہیں ہے، تو انشاءاللہ میری جہاں تک کوشش ہوگی میں آپ کے لیے ویڈیو اپلوڈ کروں گا۔ میرا یوٹیوب میں ایک یہ ہے یار، آن لائن فیڈ میں گولڈا آگے جائے، گولڈا ہر دفعہ کیوں پیچھے رہ رہا ہے؟ ہر کوئی حضروں میں آپ چلے جائے، ہٹیا میں چلے جائے، اٹک سٹی میں چلے جائے، کافی لوگ یوٹیوب سے کام کر رہے ہیں، یوٹیوب پہ کام کر کے محنت کر رہے ہیں، لیکن اس کی نسبت ہمارا گاؤں گولڈے کو لیا جائے تو ہمارا گاؤں اس وقت بہت پیچھے ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے آپ تمام دوستوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، جو خاص کر کے گولڈا کے لوگ ہیں، تو انشاءاللہ میں اس یوٹیوب چینل کو پوری دنیا تک لے کے جاؤں گا، اور دیکھ لیجئے گا آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ تو ابھی میرے یوٹیوب چینل پر بہت کم سبسکرائبر ہے، آپ لوگوں کی پیار، آپ لوگوں کی محبت، اور آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب کرنا ہے گولڈا والوں، اور ہمارا جو چینل ہے 1 ملین سبسکرائبر اس کے ہونے چاہیے۔ تو انشاءاللہ میرا یہ ایک پرعزم ہے، انشاءاللہ یہ میرا ایک ابھی مشن ہے، میرا ایک یہ طریقہ ہے یار، میں نے مارچ تک اپنے اس احمد آن لائن یوٹیوب چینل پر 1000 سبسکرائبر سے اوپر کرنے ہیں، 10,000 سبسکرائبر تک لانے ہیں۔ یہ اب آپ لوگوں تک ہے، آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب کرنا ہے۔ جو میرے بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، فرسٹ ٹائم آ رہے ہیں، ان سے میری یار ایک ریکویسٹ ہے، پلیز بھائی جان اگر آپ ابھی میرے اس احمد آن لائن یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ تو نیکسٹ کمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، نیکسٹ کمنٹ کون سا؟ چلے جی بھائی جان، جو کمنٹ اگلا نیکسٹ کمنٹ ہے جی گولڈا نیکسٹ کمنٹ ہے، جن کو اردو نہیں آتی ان سے پنجابی میں بات کر رہے ہیں گوڈ۔ جی بھائی جان، یہ میری ایک ویڈیو تھی، وہ دریا سے مچھلی پکڑنے والی شکاری ہو یار، میں نے یہ جو میری ویڈیو سے دریا سے مچھلی پکڑنے والی، یہ میں نے ویڈیو پنجابی میں بنائی تھی، تو حضروں کے بھائی تھے تو میں نے اس وقت اردو میں نہیں بولی تو پنجابی میں بنا لی تھی۔ تو اس کے علاوہ ایک اور کمنٹ آیا جی، سہیل احمد گولڈا، ویری گڈ جی، ایسی ویڈیو بناؤ۔ سہیل بھائی بہت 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 زیادہ شکریہ، آپ کی پیار، آپ کی محبت، یہ جو آپ نے اب کمنٹ باکس میں بتایا، بہت بہت شکریہ میری طرف سے، آپ کو بھی السلام علیکم۔ چلے جی نیکسٹ کمنٹ ہے، ہم سو ویری گڈ، بہت اچھا ہے، ایسی ہی محنت کرتے رہو، اللہ پاک کامیاب کرے۔ بہت بہت زیادہ شکریہ علی خان بھائی، بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنا اچھا کمنٹ کیا، اور بھی تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنے اچھے کمنٹ کیے، اتنے اچھے خیالات۔ بھائی جان میری ویڈیو جو بھی ہو اس کے نیچے آپ نے اپنا کمنٹ لازمی کرنا ہے، مجھے پتہ لگے یار آپ کس ٹاپک پہ اگلی میں ویڈیو بناؤں۔ آپ سب میری فیملی، یوٹیوب فیملی کی طرف ہے، آپ سب میرے ساتھ دوست ہے، میری ایک فیملی کا حصہ بن چکے ہیں۔ آپ کی جو بھی ریکویسٹ ہوگی، میری کوشش ہوگی میں جلد سے جلد اس خواہش کو پوری کروں۔ تو یہ سب جو کمنٹ میں نے کیے جی، یہ آپ تمام دوستوں کے تھے، تو بہت ہی اچھے آپ نے کمنٹ کیے، تو میری بھی کوشش تھی، میں نے جو کمنٹ جو نہ ایڈ ہو سکا تو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ضرور اس بھائی کا کمنٹ ایڈ ہوگا۔ تو یار ویڈیو دیکھ کے لازمی ایک کمنٹ کیا کرو، آپ کی پیار محبت کا وہ ایک حصہ ہوتا ہے، مجھے پتہ لگ سکے یار میرے کافی بھائی ہے جو اس وقت میرے ساتھ ٹچ ہے، کیونکہ آپ کا کمنٹ، اگر آپ کمنٹ میں کچھ نہیں لکھ سکتے تو لائک لازمی کرو، لائک۔ تو میں تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو کسی وجہ سے کمنٹ نہ بھی لکھ سکے، ان کو بھی میری طرف سے السلام علیکم۔ آپ کی پیار، آپ کی محبت، یہ ساری پیار محبت کی وجہ سے آج میں اس اسٹیپ پہ پہنچا ہوں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں جی نیکسٹ ٹائم نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک بہت سارا خیال رکھیے، اپنا دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے، میری طرف سے بہت سارے آپ کے ساتھ دعائیں ہیں، آپ کے پیار محبت ہے، یہ آپ کی پیار محبت کی بدولت آج میں اس اسٹیپ پہ پہنچا ہوں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات
चुगनी तरक्की दे, अल्लाह ने के बान।